पास चीज़ें फंडामेंटल होती हैं। फंडामेंटल का मतलब होता है अगर आप अपने फंडामेंटल प्रिंसिपल के ऊपर कॉम्प्रोमाइज़ कर जाते हैं तो आप आगे नहीं जा सकते हो। अगर आप आगे जाओगे तो गलत तरफ ही जाओगे। जो यूनाइटेड नेशंस के ह्यूमन राइट्स वाले हैं वो क्या कह रहे हैं, आपने सुना है उनकी बात? क्या कह रहे हैं? वो यही कह रहे हैं कि इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो ह्यूमन राइट वायलेशंस हो रही हैं, जिस तरीके से ये पूरी आइन को बदला गया है, जिस तरीके से पूरे कानून को बदला जा रहा है, जैसे आपने अभी कहा है कि चूंकि ये पीटीआई वाले सड़क बंद कर देंगे, एहतजाज कर लेंगे तो उसके लिए गवर्नर राज लगा दो। मतलब ये है बजाय इसके कि आप उसको किसी और तरीके से हैंडल करें, आप कहते हैं गवर्नर राज लगा दो, जो कि गैर आईनी चीज है। मतलब गैर आईनी जिस और इसमें से कोई एक चीज इसको नहीं वो कर रही ना, जस्टिफाई नहीं कर रहा। आप जस्टिफाई करने में कुछ भी कर लें, वो कर लेंगे। देखिए अभी अब मैं बात बता देता हूँ रफली। आज के दिन में पाकिस्तान में क्या हो रहा है? आज के दिन में वर्ल्ड बैंक कहता है कि 45%, 18% से 45% पे पॉवर्टी आ गई है। आज के दिन में वो कहते हैं कि जो पाकिस्तान की जो टोटल जो वर्क फोर्स है वो 18 करोड़ का वर्क फोर्स है। 25 करोड़ में से 18 करोड़ वर्क फोर्स है। उस 18 करोड़ में से 11 करोड़ 8 लाख बंदा जो है ना, वो बगैर तनख्वाह के काम कर रहा है। सर यही तो भट्टी साहब हर तीन में से डॉक्टर साहब यही तो भट्टी साहब कह रहे हैं। भट्टी साहब क्या कह रहे हैं? भट्टी साहब कह रहे हैं कि छोड़ें, आप टाइम ना वेस्ट करें, जाएं लोगों के मसाइल हल करें। मैं बता दूं ना, इसकी वजह पता है। इसकी वजह यह है कि पिछले 3-4 साल में 2022 से लेके आज तक जो बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल है ना, वो क्या है? वो है पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी। जब पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी होगी ना तो आप कुछ चीज नहीं चलेगी। यहां से इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से क्या हो गया, यहां से बिजनेसेस बाहर जा रहे हैं। लाहौर के अंदर सब कुछ ठीक हो रहा है ना, लेकिन लाहौर के अंदर 900 में से 400 बिजनेसेस बंद हो गए हैं। अच्छा, इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से पाकिस्तान में से जो बड़े बड़े बिजनेसेस है वो चले गए हैं। इस पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से पॉवर्टी आपकी बढ़ गई है, हर चीज बढ़ती है, आपके जो कर्जे हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। इस पॉलिटिकल बेसिक फंडामेंटल प्रिंसिपल ये है कि जब आपकी जमीन हिल रही हो ना, आप उसके ऊपर क्या बुनियादें खड़ोगे, क्या करोगे? यहां पे मैं रिक्वेस्ट करता हूं, हमारे देख दो चीजें, दो पावर होती है पूरी दुनिया में, दो पावर होती है। एक पावर ऑफ पीपल, एक पीपल इन पावर। मैं आज जो पीपल इन पावर है, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं आपके कि भाईजान, ये जो मुल्क है ना, जो जिस डगर पे चल रहा है वो गलत है। आप लोगों को मानना पड़ेगा कि इमरान खान को इक्वेशन के अंदर डाले बगैर ये मुल्क स्टेबल नहीं होगा। आपका जो वजन होता है ना, जो सबसे बड़ा वजन है, आपने सबसे पहले उसको तराजू में रखना होता है, फिर छोटे वजनों के साथ उसको बराबर लेकर आना होता है। आप छोटे छोटे वजन रख के जो ही वो बड़ा वजन लेकर आता है वो सबको उछाल देता है। नहीं, तरीका गलत है। आप इसको लेकर चलो, सही तरीके से चलो, रिजल्ट अच्छा आएगा। इमरान खान के साथ आप बात कराओ, मैं आपको गारंटी देता हूं, उसको इस वक्त पूरी तरह इल्म भी नहीं हो रहा कि क्या हो रहा है। आप उसके साथ बैठो, उसको लेकर आओ। अगर ये मसले, अगर क्या गारंटी है कि अगर इमरान खान साहब, मुझे एक बात बताएं, एक देखिए, उस बंदे की फितरत देख लो। उस बंदे की फितरत ये, आज तक कभी क्रिकेट में एक बंदा आउट हुआ हो, कभी किसी कप्तान ने, किसी और कप्तान में हिस्ट्री में उस बंदे को वापस बुला के कहा आ तू खेल ले, कभी कहा है सिवाय इमरान खान के? नहीं किया। एक बंदे की एक अपनी फितरत है, वो अपनी फितरत से मजबूर है, वो मेरिट के लिहाज से वो पावर में होता है, वो मेरिट के लिहाज से किसी के ऊपर जुल्म नहीं करता। एक छोटा सा ब्रेक मुझे लेना है। एक चीज और बड़ी जेर बहस रही है पिछले 2-3 दिन में, और वो है नौरीन साहिबा जो इमरान खान की बहन है, उनका इंडियन चैनल्स को दिए गए इंटरव्यूज़। उस पर कल अता तारा साहब ने प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की और उसको क्रिटिसाइज भी किया, उस पर काफ़ी तनकीद हो रही है। क्या ये इंटरव्यूज़ उन्हें देने चाहिए थे या नहीं? इस पर मैं भट्टी साहब की राय पहले लेता हूँ, फिर बाकियों की भी। एक छोटे से ब्रेक के बाद वापस आते हैं। ब्रेक के बाद आपको दोबारा खुशामदीद कहते हैं। भट्टी साहब, ये जो इंटरव्यूज़ हुए हैं इंडियन चैनल्स पर इमरान खान साहब की फैमिली की तरफ से, ये उन्होंने दिए हैं, ये सही कदम था इनका या नहीं? नहीं, तो उन्होंने क्या बुरा क्या किया है? इंटरव्यू दिया है ना, क्या बुरा किया? नवाज शरीफ साहब के घर आया नरेंद्र मोदी, हैप्पी बर्थडे का केक काटा, पग पहनाई, नवासी की मुबारकबाद दी,
آج بھی اعتراض ہم کرتے ہیں کہ اسٹیک ہولڈرز باقی جو اسٹیٹس کے ہیں ان کو ہونا چاہیے تھا. اس سے پہلے وہ بنگلہ دیش میں کہہ رہا تھا کہ پاکستان توڑنے میں نے عملی طور پر حصہ لیا. کابل گیا, وہاں سے پاکستان کو گالیاں دے رہا تھا. ڈائریکٹ اترا جاتی عمرہ. سجن جندال کو لے کے مری گئے بغیر ویزا کے. ابھی جو جھوٹی برکھا دت ہے اس کو انٹرویو دیا ہے, ابھی جاتی عمرہ میں بھارتی صحافیوں کو دیا ہے. اور ہمارے تجزیہ کار بھارتی چینلز پہ بیٹھے ہوتے ہیں پاکستان کے, اور وہاں جب میچز ہوتے ہیں وہ سارے بھارتی صحافی ہمارے ٹی وی چینلز پہ بیٹھے ہوتے ہیں. ایشو کیا ہے؟ حالانکہ یہ اس میں کوئی شک نہیں, حالانکہ اس میں پاکستان کا اپنا دیکھیں, اگر پاکستان انڈیا ریلیشن شپ پہ بات کرنی ہے تو علیحدہ معاملہ ہے, لیکن یہ تو پاکستان کی پولیٹکس کا ڈومیسٹک ایک انٹرنل ایشو ہے. اس کو وہاں پر جا کے ہائی لائٹ کرنے سے کیا فائدہ ہوگا؟ آپ کیسی بات کرتے ہیں؟ یہ دنیا میں کوئی چیز چھپی ہوئی ہے؟ بھارت کے وہ آسام کے اتر پردیش کے ایک پنڈ میں جو کچھ ہوتا ہے ہمیں پتہ ہے, جو کچھ ہمارے ہاں ہو رہا ہے ان کو پتہ ہے. آج بھی بیک ڈور ڈپلومیسی جاری ہوگی. نورین خان کا انٹرویو مسئلہ نہیں ہونا چاہیے تھا. حالانکہ یہ نورین نیازی کا, حالانکہ میں آپ کو ایک بات بتا دوں کہ ان حالات میں جب جنگ ہو چکی, جب کشیدگی ہے, جب دوبارہ مالتے جنگ میں, جب بھارت بذریعہ افغانستان ہم پر حملہ آور ہے, ان حالات میں کوئی بھی بھارتی ادھر آ کے انٹرویو دے گا تو وہ بھی برا سمجھا جائے گا, ادھر جائے گا وہ بھی برا سمجھا جائے گا. لیکن یہ جو غداری کے سرٹیفکیٹ آپ بانٹتے ہیں نا, جو جیب میں ہوتے ہیں, اور یہ جو آپ یہ اچھا مسلمان ہے, یہ برا مسلمان ہے, یہ ان کو بند کریں یار. اتنی ہماری ملکی سلامتی کوئی چھوئی موئی نہیں ہے, اتنی ہماری کوئی اسلام کوئی اتنا جلدی ہمارا اس کو ڈیمیج نہیں ہوتا. بڑے بنے یار. نورین خان کا مسئلہ جو ڈسکس ہونا چاہیے تھا وہ یہ ہونا چاہیے تھا کہ یار ان کا قصور کیا تھا, کیوں بال ان کے کھینچے گئے, کیوں سڑک پہ گھسیٹا گیا, ان کا کیا قصور تھا. ان کی ایک تصویر دیکھی تھی پہلے بھی, میں نے آپ سے بات کی تھی, آنکھوں میں آنسو تھے, چہرے پہ بے بسی تھے, اور سوالات تھے کہ بھائی میں تو نہ توشہ خانہ میں ہوں, میں نہ 190 ملین پاؤنڈ میں ہوں, نہ میں سیاست میں ہوں, نہ میں پبلک آفس ہولڈر ہوں, نہ میرا کوئی قصور ہے. میرا قصور کیا؟ میرے پاس عدالتی حکم نامہ ہے, مجھے ملنے کیوں نہیں دے رہے اپنے بھائی سے, اور اگر میں بیٹھی ہوں تو میرے ساتھ یہ بدسلوکی کیوں؟ تو کوئی مسئلہ نہیں ہے یار, نہ کیا کریں اس طرح کے. کل آپ کو ہو سکتا ہے انٹرویو دینا پڑ جائے. اور دوسری بات, ابھی چانڈیو صاحب نے بھی بات کی, جب نواز شریف صاحب جیل میں تھے تو سارا فوکس تھا نواز شریف صاحب کی قید پہ. پھر آصف علی زرداری صاحب جیل میں تھے, سارا فوکس, اس سے پہلے آصف علی زرداری صاحب, آج سارا فوکس عمران خان پہ. یار باقی کبھی بھی میں اور آپ ان ہزاروں قیدیوں کی بھی بات کر لیں, وہ بھی انسان ہیں یار, جو ایک بیرک میں 40 بیٹھے ہیں, جانوروں جیسا ان سے سلوک ہو رہا ہے. بھاولپور کے وہ 2 بھائی آپ کو بھول گئے, سپریم کورٹ نے بری کیا, نیچے پھانسی لگ چکی تھی. سرگودا کی وہ رانی 18 سال جیل میں رہی, بعد میں لاہور ہائی کورٹ نے اس کو معذرت کی کہ بھائی یہ تو بے گناہ تھی. اور وہ جو 9 لکھ کا پان فروش, رمضان آرڈیننس میں, یہ اس ملک میں ہوا ہے, رمضان آرڈیننس میں اسے پکڑا گیا, 6 دن کی قید ہوئی اور 6 سال بعد جیل سے نکلا. روبکار ہی نہیں پہنچ رہی تھی. اور پھر اڈیالہ جیل کا وہ قیدی جس نے سپریم کورٹ درخواست دی کہ میرا کینسر کا میں سٹیج 3 پہ ہوں, مجھے ذرا جلدی سن لیں. 2.25 سال بعد جب اس کی باری آئی تو اس کی ڈیتھ ہو چکی تھی. یہ نہیں ہے یار لوگ انسان, یہ بڑے ہی ہیں. صرف ان چھوٹے قیدیوں کی بھی کبھی ہم پروگرام میں ڈسکس کر لیں کہ ان کو بستر مل رہا ہے, ان کو کوئی بیرک مل رہی ہے, ان کو پانی مل رہا ہے. ہیپاٹائٹس کے مریض وہ ہیں, ایڈز کے مریض وہ ہیں, دوائی کھانسی سر درد کی گولی نہیں ملتی, کھانسی کا شربت نہیں ملتا. انہوں نے کیا قصور کیا؟ اس 25 کروڑ لوگوں نے کیا قصور کیا یار؟ بالکل صحیح, بالکل ٹھیک ہے. لیکن اب جو میرا سوال تھا اس میں سینیٹر صاحب, آخر چلیے ٹھیک ہے آپ انٹرویوز دیتے ہیں, لیکن اس موضوع پر انڈین چینل کو انٹرویو دے کر کیا اچیو کیا آپ نے, یا کیا اچیو کرنا مقصد ہو سکتا ہے؟ دیکھیں, لیٹس بی ویری فیئر. انٹرنیشنل میڈیا کوئی بھی ہو, آپ کے پاس آئے, میرے پاس آئے, ان کے پاس آئے, جائے آپ انٹرنیشنل میڈیا. اب انٹرنیشنل میڈیا میں بات کیا کروں گا؟ اگر تم انٹرنیشنل میڈیا میں انڈین چینل, لیٹس بی اسپیسیفک, انڈین چینل میں جا کے کہوں کہ جی میں پاکستان میں جا کے جو یہ کارگل ہوا تھا, میں اس کے جا کے اس کے اوپر وہ کروں گا, کمیشن بناؤں گا, کیونکہ وہ بہت ظلم ہوتا. مجھے بات بتائیں وہ کیا چیز تھی؟ مسئلہ وہ تھا, وہ پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہے. میں یہ کہوں کہ جی میرے ساتھ, میں جب گیا ہوں میرے ساتھ یہ ہوا, میرے بھائی سے ملنے نہیں دے رہے, میرے یہ نہیں دے رہے, یہ خبر نہیں ہے. یہ سمپت ہے. وہی والی بات ہے کہ آپ خاتون کے بال پکڑ کے کھینچ رہے ہو, ساری دنیا دیکھ رہی ہے.
UN والے, ان کے جو ہیومن رائٹس والے, وہ بھی اس کو اچھال رہے ہیں, ہر ایک اچھال رہا ہے. انہوں نے کوئی ایسی بات نہیں کہ جو پاکستان کی سالمیت یا پاکستان کے اس کے خلاف ہوا ہے. بلاول بھٹو نے میرے خیال میں 2023 میں مئی میں یا اس میں بھی انہوں نے بھی وہ کون ہے تھاپڑ جو ہے وہ اس کو وہ انٹرویو دیتا ہے کرن تھاپڑ کو, اس کو بھی کیا تھا, اس کو بھی پکڑے.